السلام علیکم ناظرین، ایک دفعہ پھر عبد المنان عباسی آپ کے ساتھ ایف نیوز سے مری سے میں مخاطب ہوں، اور یہاں پہ کچھ لوگ ہیں جو کوچ لے کر آئے ہیں، اور میرے خیال سے یہ کوئی پورا جو ہے ٹرپ لے کر آئے ہوئے ہیں، تو آپ بتا سکتے ہیں کچھ ہمیں آپ کہاں سے آئے ہیں؟ ہم سر آئے ہیں ضلع سرگودا سے آئے ہیں بھائی۔ ٹھیک، یہاں کا موسم آپ کو کیسا لگا؟ بہت اچھا، ہم لوگ بہت انجوائمنٹ کر رہے ہیں سر، یہاں کے ہمیں بہت اچھا لگ رہا ہے۔ اور آپ کو راستے میں آتے کوئی تکلیف، تنگی ہوئی، پریشانی ہوئی، یا جو مری کے لوگوں کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ خوش اخلاق نہیں ہے، بدتمیزی کرتے ہیں، کوئی اس قسم کی کوئی شکایت ہوئی ہو یا کوئی اس قسم کا اور کوئی مسئلہ ہوا ہو؟ نہیں سر، شکر الحمدللہ ہمارا سفر کافی اچھا رہا ہے، اور ادھر ہمیں کوئی مسئلہ نہیں بنا۔ جی آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ یہاں کے آدمی بہت اچھے ہیں، بہت ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے، اور ماشاء اللہ بہت موسم جو ہے ہمارا ٹھیک ہو گیا۔ تو آپ سے ایک سوال اور چلتے چلتے پوچھا چاہتا ہوں کہ آپ اپنی کوچ لے کر آئیں، آپ لوگ ادھر کی روڈوں کے بھی شاید اتنے واقف نہیں ہوں گے، تو روڈیں آپ کو کھلی ملی، بند ملی؟ کیونکہ بہت سارے سیاح ہیں جو آنا چاہتے ہیں مری، مگر وہ ڈرتے ہیں، وہ پریشانی کا شکار ہیں کہ ہم مری جائیں گے روڈیں بند ملیں گی، تو اس بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ روڈیں بند آپ کو آتے روڈیں بند ملی، آپ کو کوئی پریشانی ہوئی، یا آپ آرام سکون سے آ گئے؟ نہیں سر، شکر الحمدللہ ہم اسلام آباد سے جب پہنچے ہیں نا، کوئی رستہ ہمیں کلیئر ملا، سب جگہ پہ آپ کو رستہ کلیئر ملا، سب جگہ پہ کلیئر ملا، کوئی ٹریفک والوں کی رکاوٹ نہیں ہوئی، ماشاء اللہ یہاں کے زیادہ لوگ جو ہیں بہت تعاون کرتے ہیں، وہ کوئی ایسا مسئلہ مسائل نہیں ہے۔ تو آپ باقی لوگوں کو جو ادھر مری آنا چاہتے ہیں، انہوں کو کوئی پیغام دینا چاہیں گے، کوئی مشورہ دینا چاہیں گے کہ وہ کیسے پہن کر آئیں، کیا کیا چیزیں لے کر آئیں؟ صاف ظاہر ہے سر، سردی تو ہوتی ہے ادھر، برف باری بھی ہو رہی ہے، کم سے کم جو ہے نا جرسی وغیرہ، سویٹر وغیرہ پہن کر آنا چاہیے، ٹوور وغیرہ پہن لینا چاہیے۔ ٹھیک ہو گیا، بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ آپ کا۔